सबसे पहले इंशाल्लाह सब लोग बाहों से पढ़ेंगे इंशाल्लाह पढ़ेंगे इंशाल्लाह शुरू से गए बस इस उम्मत का नारा या रसूल अल्लाह शुरू से गए बस इस उम्मत का नारा या रसूल अल्लाह बड़ी तहकीक से हमने पुकारा या रसूल अल्लाह رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ بلا لو یا رسول اللہ سب لوگ مل کر پڑھیں یا رسول اللہ کیا بولیں یا رسول اللہ مل کر پڑھیں انشاءاللہ شروع سے میں بس اس امت کا نعرہ یا رسول پکارو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یمامہ جنگ میں کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے یمامہ جنگ میں کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے فرق کافر اور مؤمن میں پکارا یا رسول اللہ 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 ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے